بڑے بھائی حضرت مولانا حضرت ذکی کیفی صاحب جو بڑے شاعر بھی تھے، مجھے ان کا ایک شعر بہت پسند ہے اور وہ یہ کہ میرے محبوب میری ایسی وفا سے توبہ، میرے محبوب میری ایسی وفا سے توبہ جو تیرے دل کی کدورت کا سبب بن جائے۔ جب بھائی جان نے مجھے یہ شعر سنایا تو میں نے کہا کہ آپ نے اس ایک شعر میں سنت اور بدعت کی تفصیل بیان کر دی۔ محبت وہ ہے جس سے محبوب راضی ہو، اپنی طرف سے کوئی طریقہ گھڑ کر کوئی آدمی اپنی محبت کا اظہار کرے تو یہ محبت نہیں ہے، یہ اس کی نافرمانی ہے۔ اس کو ہم لوگ آج کل محدود مد نظر نہیں رکھتے، اس واسطے بسا اوقات جو محبت کے تقاضے ہوتے ہیں وہ پورے ہونے کے بجائے وہ نقصان کا سبب بن جاتے ہیں۔ بدعت کو بدعت کیوں کہا جاتا ہے؟ وہ در حقیقت محبت ہی کی وجہ سے لوگ کچھ طریقے ایجاد کرتے ہیں، اور ان سے پوچھو کہ بھائی کیوں کر رہے ہو، تو ہمیں محبت ہے نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن میرے محبوب میری ایسی وفا سے توبہ جو تیرے دل کی کدورت کا سبب بن جائے، تو وہ بدعات ہو جاتی ہیں۔ ایک یہ سبق اتنا بڑا سبق ہے کہ اگر ہم اپنی پوری زندگی میں اس کو اختیار کر لیں تو ہماری زندگی بن جائے۔ اللہ تعالیٰ اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔